خلافت میرپور آزاد کشمیر تو تشریف لے آئے معزز مہمان، نعت پڑھنا افتخار کی بات ہے، ایسا ہی صاحب افتخار شخص محبت کے پیار لے کے آنے والا دوست محترم جناب افتخار احمد قادری، معروف ہے اس نام کو افتخار احمد پٹواری، صرف معروف ہی نہیں یہ شعبہ بھی انہوں کا ہے لیکن پٹواری ہو کے یقیناً اپنے شعبے نال بھی مخلص ہیں، لیکن میرے آقا دی نعت پڑھ دے خالق نے اس مقام کو میرے نوازا ہے، اپنی محبت کا اظہار کرنے لئی تشریف لے آئے آزاد کشمیر میرپور تو آمن والے معزز مہمان جناب افتخار احمد قادری پٹواری صاحب، انہوں نے بعد آخری سناخان انشاءاللہ سید زبیب مسعود شاہ صاحب اپنی حاضری تو نوازن گے، نعرہ تکبیر اچھا نہیں بولنا، نعرہ رسالت اور مٹھا تے احتیاط نال بولو، نعرہ رسالت خیال نال بولو، نعرہ حیدری چمن چمن کلی کلی نگر نگر گلی گلی افتخار احمد پٹواری صاحب اپنی خوبصورت حاضری کا نوازن والے ان شاء اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام سامعین کرام کو بندہ عزیز کی طرف سے سلام کریمہ کی بارگاہ اقدس میں درود پاک نذرانہ بابا جی بلند پیش کی جگہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، ایک دیدہ ایک دیدہ نہیں ہوں
दर्द फरात तेरे दामिनों दर्द फरात तेरे दामिनों दर्द फराक ते दे बादशाह
ਰੋਜ਼ਾ ਮਹਿਬੂਬ ਤੇਰੇ ਦਾ।